وہ لوگ جو اللہ کی رحمت سے بالکل مایوس ہوتے ہیں خودکشی کر لیتے ہیں, اور کوئی بھی سچا مسلمان خودکشی نہیں کرتا. کون خودکشی کرتا ہے؟ وَمَن يَقْنَطُ مِن رَّحْمَتِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ, گمراہ لوگ خودکشی کرتے ہیں. کون خودکشی کرتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الکبائر من الکبائر الیأس من روح اللہ, کبیرہ گناہ کرنے والے مجرم وہ خودکشی کرتے ہیں, کیونکہ کبیرہ گناہ کیا ہے؟ اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا. خودکشی کون کرتا ہے؟ تیسری بات, انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون, اللہ کی رحمت سے مایوس وہ ہوتے ہیں جو کافر ہوتے ہیں. اور قرآن نے اس لیے علاج بتا دیا, من کان یظن ان لن ینصرہ اللہ فی الدنیا والآخرہ فلیمدد بسبب الی السماء ثم لیقطع فلینظر هل یذهبن کیدہ ما یغیظ, جس بندے کا دل اتنا ہی چھوٹا ہے اتنا ہی کچا ہے کہ میری مدد اللہ نہیں کرتا, اگر نہیں باز آتا صبر نہیں آتا ٹالریٹ نہیں کرتا, اچھا پھر ایک رسی آسمان کے ساتھ باندھے اور آسمان کے ساتھ کی طرف چڑھے اور راستے میں رسی کو کاٹ لے نیچے گرے تو پھر پوچھے اب میں سکون پا لیا ہے کہ نہیں پایا. اللہ نے ڈانٹ پلائی ہے, جو اللہ کی رحمت سے مایوس ہے اس کا علاج کیا ہے؟ فرمایا من قتل نفسہ بحدیدت, جو کسی بھی آلے کے ساتھ اپنے آپ کو دنیا میں مار لیتا ہے جہنم میں جائے گا خالدن مخلدن فیہا ابدا, جہنم میں ہمیشہ رہے گا. فہو یجعو بیہا, اور جہنم میں بھی اللہ وہی آلہ دیں گے کہ مارتی رہو, موت تو نہیں آنی لیکن اب اپنے آپ کو مارتی رہو. ومن تحسہ سم, جو زہر پی کے مر جائے جہنم میں بھی اس کو زہر ہی پلائی جائے گی. ومن تردد من جبل, پہاڑ سے چھلانگ لگا دے قیامت کے دن جہنم میں بھی آگ کا پہاڑ بنے گا اسے چھلانگیں مارتے ہی نظر آئے گا. اللہ ہم سب کو